شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ جس نے ہم سب کو اس مسجد میں جمع فرمایا ہے اللہ ہم سب کی نیکیوں کو قبول فرمائے ہم لوگ اس مسجد میں تراویح کے بعد کچھ دیر سیرت النبی کی باتیں سنتے ہیں سننے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اپنائیں اللہ کے نبی کے نقش قدم پر چلیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اللہ اس کے بدلے ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت نصیب فرمائے جنت میں ہم حوض کوثر کا پانی پئیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش ہم سب کو ملے اور اللہ کے نبی کی محبت سے بڑھ کر کوئی چیز دنیا میں نہیں ہے آپ سمجھتے ہیں نہیں تو جو باتیں ہم کل کے درس میں پڑھ رہے تھے صرف میں تھوڑا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں اتنا لمبا آپ سنیں گے تو سمجھ میں نہیں آئے گا تو اس کا خلاصہ میں نے کچھ ذہن میں رکھا ہے خلاصہ یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں ہیں مکے کا ماحول کیسا ہے آپ کو معلوم ہے ابو طالب کا انتقال ہو چکا ہے ظلم و جور کا بازار گرم ہے اور لوگ مسلمان ہو رہے ہیں دھڑلے سے دھڑا دھڑ لوگ مسلمان بھی ہو رہے ہیں کافر مکے کے پریشان ہیں حج کا زمانہ جب آتا ہے تو مدینے سے بہت سارے لوگ مکہ آتے ہیں حج کرنے کے لیے تو جو لوگ مکے سے آتے ہیں وہ ٹیم کے شکل میں آتے ہیں اس ٹیم میں مسلمان بھی ہیں اور کافر بھی ہیں مدینے کے کافر بھی ہیں اور مسلمان بھی ہیں اور جیسے ہم نے سنا کہ پہلا جو بیعت ہوئی اس میں کچھ لوگ آئے اس میں سے 6 آدمیوں کی باتیں ہم نے سنی سعادت مند روحیں تھیں وہ مدینے میں تبلیغ کرتے رہے لوگوں میں کام کرتے رہے اور سال دوسرا سال آنے تک کتنے لوگ مسلمان ہوئے 72 ممبرز مسلمان ہو گئے اس میں 2 عورتیں تھیں 70 مرد تھے لیکن آپ کو دماغ میں یہ ہونا چاہیے کہ مدینے سے جو لوگ آئے ہیں حج کے لیے وہ ایک ایسی ٹیم ہے جس میں کافر بھی ہیں مسلمان بھی ہیں مسلمان کون ہیں وہ مدینہ مکہ پہنچ کر کیا کریں گے ان کافروں کو نہیں معلوم جو ساتھ کافر ہیں ان کو نہیں معلوم ہے عبداللہ بن عبی بن سلول بھی ہیں دوسرے بہت سارے ہیں تو رات کے اندھیرے میں جو مسلمان تھے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کرتے ہیں بیعت کی بیعت کرتے ہیں اور حضرت عباس رضی اللہ عنہ مدینے والوں کو سمجھاتے ہیں دیکھو محمد یہاں اچھے ہیں آپ لوگ اگر بلا کے لے جاتے ہیں تو جیسے اپنے بیوی بچوں کی حفاظت کرو گے ویسے محمد کی حفاظت کرنا پڑے گا یعنی ساری باتیں ہوتی ہیں لیکن ان ساری باتوں کا پتہ کسے نہیں ہے ان کے ساتھ جو کافر آئے ہیں مدینے سے ان کو نہیں ان کو کچھ بھی نہیں معلوم تو کہتے ہیں بہت ساری باتوں میں بیعت کی تکمیل ہوئی اور جو مدینے سے جو صحابہ آئے تھے وہ نزاکت بتانا چاہتے تھے کہ مسلمان ہو جاؤ گے تو قتل کیے جاؤ گے پریشانیوں کے شکار ہوگے کتنا بھی پریشان ہو اللہ کے نبی کو اکیلا نہیں چھوڑنا تو ساری بات جب سمجھ میں آ گئی مدینے والوں کی سارا ماحول وہ سمجھ گئے تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہم جان دے دیں گے ہم جنگ کے بچے ہیں ہتھیار ہمارا کھلونا ہے انہوں نے کیا کہا ہم جنگ کے بچے ہیں ہتھیار ہمارا کھلونا ہے اور اللہ اس کے بدلے ہم کو جنت دے گا تو ہم آپ کو نہیں چھوڑیں گے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے 70 ممبر سے بیعت لیا اور 2 عورتیں تھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان عورتوں کو صرف زبانی بیعت لی ہاتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں لگایا
اسی لیے کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا ما مست یدا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امرأة اجنبیہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی اجنبی عورت کو ہاتھ نہیں لگایا. آپ کبھی ویڈیوز میں دیکھتے ہیں صوفی صاحب سب کو گلے ملتے رہتے ہیں, نہیں دیکھیں یوٹیوب ویڈیو میں دیکھیں شارٹس میں صوفی صاحب عورتاں مردہ جو بھی ملا گلے ملے. اب وہ کون سے صوفی صاحب ہیں کون سے جنگل کے انہوں معلوم ہے. اب لوگ بھی بڑے خوشی سے ملتے ہیں ہاں تبرک تبرک بول. تو ایسے لوگ کیسا ان کے پاس اللہ کی رحمت آتی ہے, یہ شیطان ہے کیا ہے سمجھ میں نہیں آتا نہیں. لیکن میرے نبی کا طریقہ ہے کہ نبی نے کسی عورت کو انگلی تک نہیں لگائی اور کہا کسی اجنبی عورت کے جسم سے آپ کا جسم ٹچ ہو بہتر ہے کہ سوئیاں آپ کے جسم میں چبوئی جائیں. تو اسی لیے میں کبھی جاتا ہوں کہیں تو دل میں سوچتا ہوں کیسے مسلمان بچیاں شیر آٹو میں بیٹھ کے جاتی ہوں گی. خیر تمہارے پاس پیسے ہیں تمہیں ٹیکسی کر سکتے ہیں, اولا لے سکتے ہیں, اوبر لے سکتے ہیں. غریب بچیاں جو اسکول جاتی ہیں کالج میں پڑھتی ہیں کیسے جائیں گی, شیر آٹو کریں گے کیسے جائیں گی. تو اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ ہر مسلمان کو اللہ کیا دے, وسعت دے, اللہ تعالی ہر مسلمان کو دولت دے تاکہ وہ اسلامی اصولوں کا لحاظ کر سکے, اسلامی اصولوں کا لحاظ کر سکے. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بیعت مکمل ہو گئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو قوم تھی مدینے سے آئی ہوئی قوم, ایک خزرج قبیلے کے دوسرے اوس قبیلے کے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں سے نقیب بنائے. نقیب کسے بولتے ہیں, جیسے کلاس کا لیڈر ہوتا ہے اسے نقیب بولتے تھے. تو نقیب یعنی پورے قبیلے کا سردار, پورے قبیلے کا سردار, الگ الگ سردار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنائے. تقریباً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 12 سردار بنائے, یہ سارے قبیلوں کو مانیٹر کریں گے. تو یہ ساری باتیں رات کے تنہائی میں ہو رہی ہیں, مدینے کے جو کافر آئے ہیں ان کو نہیں پتا. لیکن شیطان کب خاموش رہنے والا تھا, شیطان ایسا کرتا ہے, شیطان کو یہ ساری باتیں معلوم ہیں. شیطان بولے تو شیطان یہ آدمی نہیں, شیطان. تو شیطان کے پاس اتنا ٹائم بھی نہیں تھا کہ گھر گھر جا کے سب کو بولتا, شیطان تو شیطان ہوتا ہے. شیطان نے کیا کیا, قریش کو پہنچا دی اور اونچی جگہ کھڑے ہو کر اس نے آواز لگائی رات کے اندھیرے میں, ہاں شاید کبھی کسی نے سنا نہیں ہوگا, یہ آواز آئی کہا خیمے والو محمد کو دیکھو, اس وقت بددین اس کے ساتھ ہیں اور تم سے لڑنے کے لیے جمع ہے. شیطان نے ایک آواز وائرل کر دیا, آواز کیا تھی, لوگوں مدینے والوں سے محمد کیا کر رہے ہیں, اگریمنٹ کر رہے ہیں تمہارے خلاف جنگ لڑنے کے لیے مکے والوں کے. اب بس یہ آواز کہاں سے آئی, کیسے آئی نہیں, لیکن آواز آئی. آواز جیسے آنا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سنا, کہا کہ یہ گھاٹی کا شیطان ہے, وہاں وہ جو گھاٹی ہے پہاڑ کی وہ گھاٹی کا شیطان ہے, اللہ کے دشمن سن اب تیرے لیے جلد ہی فارغ ہو رہا ہوں, اللہ کے نبی سے فرمایا. تو بہرکیف شیطان ہر جگہ ہوتا ہے, اسے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, نہ بچوں کو ڈرانے کی ضرورت ہے. دیکھو ریسٹ روم میں شیطان ہوتا, بچے جانے سے ڈر جاتے, بولا یہی ہم پیشاب پیشاب پاخانہ کر لیں گے اندر نہیں جائیں گے. بولا سیدھی سیدھی بات ہے, جانے ہوئے دعا پڑھتے جائیں, خلاص قصہ ختم. آدمی جب جاتا ہے تو دعا پڑھ کے جائے, شیطان سے ہم ڈرنے کی ضرورت نہیں. ان قید الشیطان کان ضعیفا, قرآن کہتا ہے کہ شیطان کا مکر بہت ویک ہے. شیطان انسان سے ڈرتا ہے, جب عمر سے ڈرتا تھا تو آپ سے کیوں نہیں ڈرے گا رضی اللہ عنہ. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شیطان ڈرتا تھا. تو خامخواہ کوئی بچی جوان بچی تہجد پڑھنا چاہتی, نانی ڈراتی, ہے جوان بچہ سے بھی تہجد پڑھنا نہیں, ماں شیطان جنہ لپٹ لیتے گا, ایسا ڈراتے گھر کے رہتے نا وہ بڑے بڑے بڈے بڈے وہ چپ کے ڈرا چھوڑا. وہ ایک دن پڑھتی بچی اس کے بعد پھر چھوڑا بلا کہ نہیں. شیطان جن سے انسان ڈرنے کی ضرورت نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں بتلائی ہیں, سونے کی دعائیں ہیں, کھانے کی دعائیں ہیں, پینے کی دعائیں ہیں, گھر سے باہر نکلنے کی دعائیں ہیں. یہ آپ کے لیے شیلڈ ہے, شیطان سے بچنے کا یہ شیلڈ ہے. آپ ان دعاؤں کو پڑھیں خامخواہ اس سے ڈر, اللہ تعالیٰ خود کہہ رہے ہیں کہ اس کا مکر ضعیف ہے.
تو کہتے ہیں کہ شیطان کی آواز سن کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جواب دیا اور پھر سارے مدینے سے جو لوگ آئے تھے ان لوگوں نے کہا کہ اللہ کے نبی اگر آپ حکم دیں تو ہم مکے والوں سے لڑ لیں گے، منا والوں سے لڑ لیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ نہیں، ابھی نہیں، تم لوگ سب اپنے اپنے ٹینٹ میں چلے جاؤ، حج کا جو ٹینٹ ہوتا ہے، چلے گئے۔ لیکن یہ بات جب قریش کو معلوم ہوئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینے والوں سے چھپ چھپ کر مل رہے ہیں، مدینے والے سے لوگ آئے ہیں، ان سے بیعت کر رہے ہیں، تو ان کو بڑا تعجب ہوا اور وہ سیدھے ان کے ٹینٹوں میں آئے۔ مدینے والوں کے، مکے کے لوگ، مکے کی کافر آنے کے بعد کہا کہ ہم کو معلوم ہوا ہے کہ آپ لوگ ہمارے خلاف سازشیں کر رہے ہیں، محمد کو اپنے ساتھ لے جانا چاہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اور ہمارے سے جنگ کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن میں نے جیسے بتایا کہ مسلمانوں کے ساتھ جو کافر تھے ان کو کچھ پتا نہیں تھا، ان لوگوں نے کہا کہ نہیں نا، ایسے کوئی بات نہیں نا، بالکل صحیح بات انہوں نے کہا، ان کو تو کچھ پتا نہیں تھا۔ تو کہتے ہیں بعد میں ان کو تسلی ہو گئی کہ بات غلط ہوگی، وہ آواز جو ہم نے سنی غلط ہوگی، لیکن بعد میں انہوں نے انکوائری کیا تو ان کو معلوم ہو گیا کہ بات صحیح ہے۔ مکے سے، مدینے سے 72 ممبرس آئے تھے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت لی تھی اور ہمارے خلاف جنگ کرنے کی بات بھی ہوئی تھی، لیکن یہ بات اس وقت معلوم ہوئی جب صحابہ مکے سے نکل کر واپس جا چکے تھے، لیکن پھر بھی انہوں نے پیچھا کیا۔ جیسے کہتے ہیں راستے میں سارے لوگ نکل گئے صحابہ، صرف ایک صحابی ان کے ہاتھ سپڑ گئے، وہ کون تھے؟ سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ۔ سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ پکڑے گئے، ان کے ہاتھ گردن کے پیچھے انہوں نے رسی سے باندھ دیا، مارتے پیٹتے نوچتے بال نوچتے ہوئے مکہ واپس لائے۔ مدینے والے صحابی سعد بن عبادہ کو مکہ واپس لائے، لیکن وہاں مطعم بن عدی اور حارث بن حرب، ان دونوں کی سفارش کے بعد ان کو چھوڑ دیا، اور پھر سارے صحابہ جو مکے مدینے سے آئے تھے، کتنے تھے؟ آپ لوگ میرے ساتھ ہی ان کے ساتھ، ہاں ادھر دیکھو نا، ادھر ہوں چلت ادھر سے، ہاں اچھا، تو کتنے سے وہ صحابہ؟ 72۔ تو یہ سارے صحابہ پھر واپس مدینہ چلے گئے۔ اس کے بعد ایک اور چیز اس کے بارے میں کہتے ہیں، اب مدینے میں معلوم ہوا کہ مسلمانوں کی تعداد بڑھ رہی ہے، تو مکے سے لوگ مائگریٹ ہونے لگے، کہاں؟ مدینہ ہجرت کرنے لگے، اور جو لوگ جانے لگے۔ ہجرت کا معنی کیا ہے؟ ہجرت کا معنی ہے سارے مفادات، یعنی سارے فائدے چھوڑ کر، جان و مال کی قربانی، یعنی مال کی قربانی دے کر صرف جان بچا لی جائے دین کے خاطر، دین کے خاطر سب چھوڑ چھاڑ کر کیا کریں آپ، جان بچا کر نکل جائیں، اللہ تعالیٰ دین کے لیے، دین بچانے کے لیے آپ نکل جائیں، یہ ہجرت ہے۔ اور پھر ایک لمبا سفر، مدینے سے مکے سے مدینہ جانا، کتنے؟ کم از کم 500 کلومیٹر۔ آج کے زمانے میں آپ جائیں گے کہ ہائی وے سے الخط السریع، الخط السریع جسے کہتے ہیں، 525 کلومیٹر تو پڑتے ہیں۔ ابھی تو میٹرو ہے، پتا نہیں وہ کیسے کیسے ٹرین، ہمارے زمانے میں تو نہیں تھا، ہاں تو 25 سال پہلے جب ہم تھے، کہا کہ اس وقت تو یہ ساری چیزیں نہیں تھی، کہا کہ 500 کلومیٹر سے زیادہ کا یہ سفر تھا۔ تو چلیے، سب سے پہلے ہمارے ساتھ ہیں ہجرت کرنے والوں میں ابو سلمہ رضی اللہ عنہ۔ ابو سلمہ رضی اللہ عنہ، ان کی بیوی کا نام ہے ام سلمہ، ان کا نام کیا؟ ابو سلمہ، کمیشن ذرا کنفیوز ہوا تھا، ان کا نام ابو سلمہ، بیوی کا نام ام سلمہ، بچے کا نام سلمہ، سلمہ، سلمہ کے ابا، سلمہ کے امی، سلمہ۔ کہا کہ ایک فیملی تھی، ہولی فیملی، بڑی مبارک فیملی۔ تو یہ لوگ جب حبشہ کی طرف گئے، حبشہ انہوں نے ہجرت کیا، لیکن جب سنا کہ دوسری بیعت ہو گئی ہے، مدینے والے آئے ہیں، تو حبشہ سے واپس آ گئے۔ واپس آئے تو پھر ستائے جانے لگے مدینے میں، مکے میں، بہت تکلیف دینے والے،
इसलिए कि ये जिस कबीले से ताल्लुक रखते थे उस कबीले का सरदार कौन था, बनू मखजूम का सरदार कौन था, अबू जहल। कबीले का सरदार ही अच्छा आदमी था अबू जहल। बड़े सताए जाने लगे तो उन्होंने कहा कि अच्छा चलो हम लोग मदीना हिजरत करते हैं। तो अबू सलमाने ने एक ऊँट लिया, ऊँटनी पर बीवी को बिठाया, बच्चे को साथ लिया, हंसी खुशी ऊँट की रस्सी अपने हाथ में लेकर मक्के से निकले हैं। कहाँ जाने, मदीना। एक ऊँट, अब वो चलेंगे 500 किलोमीटर चलेंगे, सहरा में चलेंगे, गरम गरम रेत में चलेंगे। तो वहां से निकले तो उन्होंने कहा कि देखिए सबसे पहले ऊँटनी पर निकले तो कहते हैं कि अबू सलमा के सास के घर वाले आए। सास के घर वाले आकर बोले देखो कि ये बच्ची तुम्हारी, लेकिन ये बच्ची की अम्मा जो तुम्हारी बीवी है वो हमारी बेटी, इसे हमें तुम्हारे साथ जाने देंगे नहीं। बच्चे को ले जाओ लेकिन क्या करो, हमारी बेटी हमारे हवाले कर दो। तो पहले उन्होंने क्या छीन लिया, उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा को छीन लिया। अब जब इन लोगों ने देखा, इनके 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 रिश्तेदारों ने, माँ बाप ने, अच्छा जब बच्ची छीन लिए हैं, बच्चा छीन लिए हैं, तो हम क्यों बच्चे को इनके साथ जाने दें, उन्होंने बच्चे को छीन लिया। तो इसीलिए कहते हैं आप बच्चे को इसे शहर शहर फिराते फिरे, तो दोनों फरीक बच्चे को लेकर खींचने लगे। जरा सुनिए गौर से क्या बोलते हैं, बच्चे को जब दोनों लोग आपस में खींचने लगे तो बच्चे का हाथ उखड़ गया। क्या बोलते हैं, तो कैसा है, बच्चे का हाथ क्या हो गया, उखड़ गया। एक आदमी हंसी खुशी दीन के लिए अपनी बीवी बच्चों को लेकर हिजरत कर रहा है, ससुराली वाले आते हैं बीवी को छीन लेते हैं, इसके माँ बाप आते हैं बच्चे को छीन लेते हैं, और छीनते भी हैं तो इस दरिंदगी के साथ के बच्चे का हाथ क्या हुआ, निकल गया। तो उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं जब ये हालत हुई, अबू सलमा निकल गए, अबू सलमा वहां से निकल गए मदीना पहुंचने के लिए, वैसे बच्चा भी नहीं बीवी भी नहीं, तन्हा मदीने का सफर किया। उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा का हाल ये था कि एक साल तक, उसके बाद एक साल तक जिस जगह पर वो तीनों अलग अलग हुए थे, बच्चा अम्मा शोहर, उस जगह वो रोजाना सुबह आती थी, उस जगह का नाम क्या है, अबतह, वो ग्राउंड का नाम, मैदान का नाम, शाम तक रोती रोती वहीं बैठी रहती, साल तक रोती रही अपने बच्चे के लिए, अपने शोहर के लिए। इसी हालत में एक साल गुजर गया। आखिर खानदान के एक आदमी को बड़ा तरस आया, उसने कहा बेचारी को जाने क्यों नहीं देते, अरे उसका शोहर वहां है, बच्चा तुम्हारे पास है, साल भर रो रही है, उसे जाने दे, उसे खामखा शोहर और बेटे से जुदा कर रखा है। तो उस पर उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा के घर वालों ने कहा अच्छा हम बेटा तुमको देते हैं, तुम जाओ। अब आप देखिए कैसा है, उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा अकेली औरत बच्चे को लेकर मक्के से निकली है मदीना जाने के लिए, कोई साथ नहीं, तन्हा वो सफर है, सहरा है, मदीने के लिए निकली हैं। तो अल्लाह अकबर, 500 किलोमीटर का सफर, कोई साथ नहीं, अल्लाह अकबर, मदीने के लिए निकली हैं। तनईम, आप लोग जानते हैं, जो लोग उमरा करे हैं वो लोग तनईम कहाँ हैं जानते हैं, आज तो तनईम बिल्कुल करीब है, आप टैक्सी में बैठ के तनईम पहुंचते हैं, वहां से कुछ औरत हैज की हालत में है तो तनईम कर सकती, तो तनईम जाके अहराम बांध कर आग कर सकती हैं, और वैसे लोग बार बार उमरा करते हैं तनईम से, वो भी लोग जाते हैं, हालांकि सही नहीं। तो तनईम के मकाम पर जब पहुंची, जहां मस्जिद आयशा है, मस्जिद आयशा या तनईम, वहां जब पहुंची तो एक आदमी उनको मिला, उस आदमी का नाम था उस्मान बिन तलहा। उस आदमी का नाम क्या था,
मैं सारे नौजवानों से कहता हूं, इस आदमी को आइडियल बनाएं। ये आदमी कौन है? उस्मान बिन तलहा काफिर है, काफिर है। उस्मान बिन तलहा काफिर हैं, लेकिन उसको आइडियल बनाए। देखे, उन्होंने देखा कि एक अकेली औरत बच्चे को लेकर ऊंट पर जा रही है। उस्मान बिन तलहा ने पूछा कि अबी उमैया कहाँ जा रही हो? इस सहरा में कोई भी नहीं है, गोद का बच्चा है, कहाँ जा रही हो? बोला कि नहीं, हमारे नौशो वहां हैं मदीने में, मैं मदीने जा रही हूं। बोला कि तेरे साथ कोई नहीं है? बोला कि मेरे साथ कोई नहीं है। तो कहते हैं कि उस्मान बिन तलहा ने उनकी ऊंट की रस्सी थाम ली जैसे उसके शोहर ने थामा था। तो उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं कि इस जैसा शरीफ इंसान मैंने कभी नहीं देखा। इतना लंबा सफर, यानी 3 हफ्ते लगे दोबारा उस्मान बिन तलहा को तनईम वापस पहुंचने में। उनको जाके छोड़ के कोई रिश्ता नहीं, काफिर हैं। सिर्फ एक औरत, अकेली औरत जा रही है छोड़ने के लिए रस्सी लेकर, वो सामने चल रहे हैं। 500 किलोमीटर चले, 500 किलोमीटर वापस आए, कितने हो गए? 1000 किलोमीटर। और वापस आए, और फिर उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं कि ऊंटनी पर से मैं नीचे उतरने का वक्त आता तो वो ऊंटनी खड़ा कर उधर फिर जाते और दूर खड़े होते, इसलिए कि चढ़ने उतरने में कपड़ा औरत का ये होता कि वो दूर खड़ जाते, और जब मैं ऊंटनी से उतर जाती तो बड़ी शराफत के साथ, कि इससे शरीफ आदमी मैंने कभी नहीं देखा। तो एक औरत की इज्जत का ख्याल रखने वाले बने। आज इस मुल्क में हम देखते हैं दरिंदे ना बूढ़ी औरत को छोड़ते हैं, ना बच्ची को छोड़ते हैं, इज्जत से खिलवाड़ करते हैं। लेकिन हमारी तारीख बताती है कि ये अरब हैं, जाहिलियत के जमाने में भी ये कितने शरीफ थे। उस्मान बिन तलहा की जिंदगी को देखिए, बड़ा ताज्जुब होता, मैं पढ़ता हूं तो मैं बड़ा ताज्जुब करता हूं, क्या इंसान वो थे। उनका कुछ फायदा नहीं था, और भी आप सुनेंगे तो ताज्जुब करेंगे। कहते हैं उस्मान बिन तलहा ये जो आदमी है मदीना ले गए। मदीना कहां तक ले गए? खुबा का जो गांव है वहां तक ले गए। खुबा, मस्जिद खुबा आप लोग जानते हैं, मस्जिद खुबा तक ले गए। वहां दूर से जहां से गांव दिखता था वहां से इशारा करके बताया उम्मे सलमा को, देखो तुम्हारा शोहर वहां रहता हो बस्ती में, तुम्हें जाओ वहां तक पहुंचा के क्या करे? नहीं, सीधे घर को ला को मई चलाया सो क्या तू भी लोहा तारीफ करना, सेल्फी लेना, मैच पहुंचाया सो, मैच कराया सो, ऐसे थे हम लोग, ऐसे करते हैं सो मैच कराया सो। लेकिन नहीं, दूर गांव से दूर ही उन्होंने क्या कहा? तो बोला अला बरकतिल्ला, उम्मे सलमा आया औरत ये देख वो बस्ती दिखती नहीं, उसमें तेरा शोहर है, तू चल जा, बोल के वहां से वापस आ गया। देखिए बोला तुम्हारा शोहर इसी बस्ती में है, उसी में चले जाओ, अल्लाह बरकत दे। फिर वहां से वापस आ गए। 3 हफ्ते का सफर बिना किसी गर्ज के, क्या भी मकसद नहीं, क्या भी नाम नहीं, क्या भी शोहरत नहीं। तो मैं अपने बच्चों से कहता हूं, काम अगर करना है तो ऐसे करो, ऐसे करो, किसी की इज्जत की हिफाजत के लिए, किसी की गुर्बत को दूर करने के लिए, किसी बीमार की शिफायाबी के लिए, ये आपके लिए कल जन्नत में क्रेडिट होगा, आपका आखिरत का सवाब होगा। हम लोग जैसे कुछ करते हैं सब फेसबुक में, सब सारी चीजें, क्या रत्ती करो तो भी पहले कहां डालते हैं? पहले बोलते थे नेकी कर दरिया में डाल, आज नेकी कर को कहां डाल? ऐसा हमारा हालत हो रहा है। अल्लाह के पास क्या बताएंगे? अल्लाह के पास क्या है हमारे पास बताने? सो भी यहां बता दल तो वहां क्या बताएं? लेकिन इसको देखे उस्मान बिन तलहा को, तो आपके समझ में आ गया उस्मान बिन तलहा। अल्लाह ताला ने इनको इस्लाम की तौफीक दी। 7 साल हिजरी में ये मुसलमान हो गए, उस्मान बिन तलहा मुसलमान हो गए। ये शायद ये नेकी थी जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने उनको इस्लाम की तौफीक दी। एक और शख्स थे सुहैब रूमी। सुहैब ये रोम से आए थे लगता, गरीब थे, मक्का आए, बिजनेस किया। हमेशा आप नोट करें, बाहर से जो लोग माइग्रेट होके आते हैं
اللہ تعالیٰ ان کو بہت برکت دیتا, وہ لوگ گھر خرید لیتے, اچھے خوشحال رہتے, لیکن وہاں کے لوکل کے لوگ ترقی نہیں کر پاتے, لوکل کے لوگ ترقی نہیں پاتے. یہ میں نے بھی دیکھا ہے, تجربہ دیکھا کیز ہے. تو صہیب رومی کے ساتھ ایسے ہی ہوا. تو اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ہجرت میں برکت ہے, ہجرت میں برکت ہے. اس لیے کہ باہر سے جب آدمی جاتا ہے تو بچوں میں بھی احساس رہتا ہے, ارے ہم لوگ سب چھوڑ چھاڑ کے آئے ہیں, اپنوں کو چھوڑ کے آئے ہیں, اسی لیے آئے ہیں موج مستی کرنے کے لیے. بچوں سے اچھا پڑھو, اچھا پڑھو, دیکھو بہت ساری قربانیاں دے کر ہم یہاں آئے ہیں, ایک احساس ان کے دل و دماغ میں ہوتا ہے. تو بچے بھی پڑھائی میں دل لگاتے ہیں, آدمی کے لیے مواقع بھی ہو جاتے ہیں, اللہ تعالیٰ بہت سارے مواقع پیدا کرتا ہے. تو بالکل صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ایسے ہوا. وہ بھی جب مکے سے مدینہ جانے لگے تو لوگوں نے ان کو پکڑ لیا, بولا کہ دیکھو صہیب, تمہیں مدینے جب مکہ میں جب آئے تھے تو کچھ بھی تمہارے پاس نہیں تھا, تم نے یہاں بزنس کیا کمائے اور یہ سارا مال یہاں تم نے کمایا ہے, جانا چاہتے ہو تو ضرور جاؤ مدینہ, لیکن سارا مال یہی چھوڑ کے جاؤ. تو صہیب تو کہتے ہیں اب تم چاہتے ہو کہ اپنی جان اور اپنا مال دونوں لے کر چلو, ایسا نہیں ہو سکتا. صہیب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ اگر میں میرا مال یہاں چھوڑ دوں تو کیا تم مجھے جانے دو گے؟ بولا کہ ضرور ہم تم کو چھوڑ دیں گے. تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے, سارا مال آپ لوگ رکھ لو, مجھے مدینہ جانے دو, دین کے خاطر انہوں چلے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ بات معلوم ہوئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ربح, صہیب تو نفع والا دھندا کر کے آیا ہے, سارا مال چھوڑ کے آیا ہے, صہیب کامیاب ہو گئے, انہوں نے منافع بخش کاروبار کیا ہے, اللہ کے خاطر سارے مال کی قربانی دے کر وہ آئے ہیں. تو یہ صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہجرت کی باتیں تھیں. ہمارے ساتھ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہجرت بھی ہے, یہ تھوڑا تفصیل طلب ہے, لمبا ہے, شارٹ میں اسے ختم نہیں کر سکتے ہیں, انشاءاللہ کل کے درس میں ہم دیکھتے ہیں. تو ہم نے دونوں کی باتیں آپ کو سنائی, عمر جیسے عمر جب ہجرت کرتے ہیں تو کیا حال ہے, کیسے مکے سے وہ نکلتے ہیں اور کس اعلان کے ساتھ, ہمت کے ساتھ نکلتے ہیں, ویسا ہمت آپ کے دلوں میں پیدا ہونا چاہیے. مسلمان کبھی بزدل نہیں ہوتا, مسلمان کبھی ڈرتا نہیں ہے, اور جو ڈرتے ہیں ان کو زندہ رہنے کا حق ہی نہیں. ہم مسلمان ہیں, ہمارے آبا و اجداد کبھی ڈرتے نہیں تھے, لیکن ڈرنے کا مطلب یہ نہیں کہ دھڑلے سے ہر چیز میں ہاتھ ڈالیں, یہ ہے کہ آپ فراست سے کام کریں, سوچ سمجھ کے ساتھ, جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر معاملے میں صحابہ کرام کو صبر کی صبر کا مظاہرہ کرنے کا حکم دیا, بلا کہ صبر کرو, اللہ اچھے دن لانے والے ہیں, کیا کرو, صبر کرو. خباب بن ارد کو صبر کرنے کی بات کہی, بہت سارے صحابہ کو صبر کرنے کی بات کہی. تو بہر کیف میں جتنا اس واقعے سے متاثر ہوتا ہوں کہ یہ لوگ کیسے لوگ تھے, کیسی ان کی ہمتیں تھیں. ام سلمہ رضی اللہ عنہا اکیلی عورت ہیں, اکیلی عورت ہیں اس صحرا جہاں پانی ملنا مشکل ہے, درندوں کا خوف ہے, جنگلی جانوروں کا خوف ہے, ڈاکوؤں کا خوف ہے, لیکن اللہ کے لیے گود کے بچے کے ساتھ وہ سفر کر رہی ہیں. ہر خاتون کے لیے بھی عبرت ہے, سبق ہے کہ ہماری عورتیں ماشاءاللہ کچھ تو محنتی ہوتی ہیں, کچھ تو ہیلے بہانے, ایسے ہیلے بہانے ایسی خواتین کو سوچنا چاہیے کہ صحابیات کی سیرتوں کو پڑھیں. تذکار صحابیات یہ کتاب ہے جس میں صحابیات کی مختلف باتیں ہیں, ان کو پڑھیں, اس سے کیا ہوگا, زندگی میں مشقت اور زندگی میں صبر اور استقلال پیدا ہوگی, اور ساری چیزوں کو ہم اللہ تعالیٰ کے لیے برداشت کرنے والے بن جائیں گے. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے, اللہ ان تمام صحابہ اور صحابیات پر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں ہوں, اللہ ہم سب کو لیلۃ القدر عطا فرمائے. بار بار دعا کرتے رہیں, اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی, اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. جیسے کہ ہم نے بتایا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تحروا لیلۃ القدر فی السبع الاواخر, آخری تاخراتوں میں لیلۃ القدر کو تلاش کرو.
लेकिन कोशिश ये होनी चाहिए कि जो भी रातें हैं, जितना भी मौका मिले, आप दुआ करते रहें, अल्लाह ताला को याद करते रहें। अल्लाह हम सब की दुआओं को कबूल फरमाए। आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।